بر محمد و آل محمد صلوات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک نعت کے چند اشعار ہیں. موسیٰ ایک بار اگر چہرہ تمہارا دیکھے, موسیٰ ایک بار اگر چہرہ تمہارا دیکھے, جلوہ طور زمانے میں دوبارہ دیکھے. موسیٰ ایک بار اگر چہرہ تمہارا دیکھے, جلوہ طور زمانے میں دوبارہ دیکھے. فکر انسان کی طاقت میں کہاں ہے آقا, تیری عظمت کے سمندر کا کنارہ دیکھے. فکر انسان کی طاقت میں کہاں ہے آقا, تیری عظمت کے سمندر کا کنارہ دیکھے. تیرے آنے سے مدینے کا ہر ایک در ماندہ, تیری صورت میں دو عالم کا سہارا دیکھے. تیری صورت میں دو عالم کا سہارا دیکھے. آپ کے در سے ہی مانگے گا جب ہی مانگے گا, کیوں زمانے کی طرف بندہ تمہارا دیکھے. آپ کے در سے ہی مانگے گا جب ہی مانگے گا, کیوں زمانے کی طرف بندہ تمہارا دیکھے. آنکھ ہٹتی ہی نہیں گنبد خضرا سے میری, آنکھ ہٹتی ہی نہیں گنبد خضرا سے میری, جبرائیل آ کے میرا اوج نظارہ دیکھے. جبرائیل آ کے میرا اوج نظارہ دیکھے. نعت سرور کے وسیلے سے یہ ساری دنیا کیسے چمکا, میری قسمت کا ستارہ دیکھے. نعت سرور کے وسیلے سے یہ ساری دنیا کیسے چمکا, میری قسمت کا ستارہ دیکھے. پھر سے ایک نعت کی توفیق عطا ہو مولا, پھر سے ایک نعت کی توفیق عطا ہو مولا, خود پہ عاطف بھی تیرا لطف دوبارہ دیکھے. خود پہ عاطف بھی تیرا لطف دوبارہ دیکھے. فکر انسان کی طاقت میں کہاں ہے آقا, تیری عظمت کے سمندر کا کنارہ دیکھے. موسیٰ ایک بار اگر چہرہ تمہارا دیکھے, جلوہ طور زمانے میں دوبارہ دیکھے. بر محمد وال محمد.